बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। इलेक्शन 2024 अपने अख्तिताम को पहुंच गया, तकरीबन अख्तिताम को पहुंच गया। इस वक्त जो पार्टी पोजीशन में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन की सबसे लीडिंग जमात बन के सामने आई है। गो कि वो सारे के सारे आज़ाद उम्मीदवारान हैं, लेकिन आज़ाद उम्मीदवारान से जो असल आज़ाद वाले आज़ाद हैं अगर वो निकाल भी दिए जाएँ तो बाकी जो सीट्स बचती हैं वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे ज़्यादा सीट्स हैं नेशनल असम्बली के अंदर। KP के आलमोस्ट पूरे का पूरा उन्होंने वाइट वाश कर लिया है और वहाँ पे तो मतलब है उनकी अक्सरियत के साथ वो अपनी हुकूमत बना रहे हैं, बल्कि 2/3 अक्सरियत के साथ अपनी हुकूमत बना रहे हैं। जबकि नेशनल असम्बली में जो उम्मीदवार जो डिसीजन हो चुका है, जिनका ऑफिशियल रिजल्ट्स जो आए हैं, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त लार्जेस्ट पार्टी है नेशनल असम्बली की। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आगे मसाइल क्या क्या हो सकते हैं, इश्यूज़ क्या हो सकते हैं। हुकूमत को अगर वो मतलब गवर्नमेंट की फार्मेशन की तरफ जाते हैं तो वो उनके पास कौन से रास्ते हो सकते हैं। मसाइल अगर उनके पास देखा जाए तो किस किस मसाइल का उन्हें सामना करना पड़ सकता है। आज की इस वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। इलेक्शन का अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की तारीख का ये बदतरीन इलेक्शन था, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जिससे भी आप बात करें हर कोई यही कह रहा है कि ऐसा इलेक्शन तारीख में ना हमने कभी देखा, ना सुना, ना अंदाज़ा था कि इतना बदतरीन होगा। अगर इसमें देखा जाए तो एक तो पहले होती थी पोलिंग डे पे रिगिंग होती थी, उसके बाद पोस्ट पोल रिगिंग हुआ करती थी। प्री पोल रिगिंग इतनी ज़्यादा बहरहाल नहीं होती थी, लेकिन पोलिंग डे पे ये पोस्ट पोल रिगिंग पहले इलेक्शन में बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। लेकिन इस बार जो है वो प्री पोल रिगिंग इतनी ज़्यादा हुई है मैसिव लेवल पे कि इसकी कोई एग्जाम्पल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। सबसे बड़ी अगर रिगिंग की इब्तिदा की जाए तो वो तो देखें कि सबसे पहले तो एक लीडर जो है, जो पाकिस्तान का सबसे मारूफ लीडर था, उसे आपने जेल में डाल दिया। फिर उसके बाद जब अगला मरहला आया तो आपने केस बनाना शुरू कर दिए। केस बनाने पर जब आप आए तो आपने गद्दारी का केस बना दिया, ये केस वो केस, मीडिया पे पाबंदी लगा दी, सोशल मीडिया पे जो बोल रहा था उसे आपने उठाना शुरू कर दिया। फिर जब कैंडिडेट की बारी आई तो उस वक्त एक तो पहले तो अपने डॉक्यूमेंट्स एक्सेप्ट ही नहीं किए। जो उनके A क्लास के, ये जो फर्स्ट लेवल की जो टीम थी, उसे आपने इलेक्शन में सामने नहीं आने दिया। उनकी इवन अंडर 19 टीम जो थी वो इस बार इलेक्शन में खेल रही थी और बाकी हर तरफ जो थे वो बुर्ज थे, बड़े बड़े लोग थे, बड़े पॉलिटिशियन थे। लेकिन इस तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ सारे के सारे जितनी भी थे वो ऑलमोस्ट अंडर 19 थी। फिर बल्ले का निशान जो एक उनका था वो आपने उनसे ले लिया और फिर आज़ाद उम्मीदवारान को चले फिर भी एक बंदा सिंबल दे देता है कि चले एक आज़ाद उम्मीदवारान ही है, लेकिन एक सिंबल बंदा दे देता है कि हर तरफ एक ही सिंबल होगा। आपने वो भी उन्हें नहीं दिया किसी को कोई, और फिर ऐसे ऐसे सिंबल्स आपने दिए कि वो मतलब है अजीब अजीब थे, कोई समझ नहीं आ रही थी। और उसको फिर उस पर फिर अगला मरहला जब आया कंपेन चलाने का तो कंपेन आपने चलानी नहीं दी। आपने उनकी बिज़नेस तबाह कर दिया, आपने उन्हें अरेस्ट कर दिया, इवन आपने झंडे नहीं लगाने दिए, किसी को स्टिकर नहीं लगाने दिए। बहुत सारे मामला हैं। मतलब अगर रिगिंग के वो करते जाए तो इतनी प्री पोल रिगिंग थी कि इलेक्शन में अगर देखा जाता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में कहा यह जा रहा था कि शायद 40, 50, 30 सीटें वो भी कोई जो नामवर लोग हैं वो निकाल जाएँ, अदरवाइज़ बहुत मुश्किल हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, क्योंकि आप एलिमिनेट करने के लिए निकले थे, सारा कुछ करने का, उसको तबाह करना था, वो नाकामी हुई उसमें। इवन इलेक्शन डे आ गया, इलेक्शन डे पे जिस तरह आवाम ने फिर गुस्सा निकाला, जो रिस्पॉन्स दिया आवाम ने, शायद अब अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि पढ़े लिखे लोग हैं, नौजवान नस्ल है, इसको आप अंडरस्टैंड नहीं कर सके, आपकी कोलैबोरेशन नहीं थी इनके साथ। वो हर चीज़ को अब चूँकि डिजिटल मीडिया आ चुका है, सोशल मीडिया का ये दौर आ चुका है, हर चीज़ की समझ आ जाती है, हर चीज़ का पता चल जाता है। बहुत सारी चीज़ें थी, जिस तरह इमरान खान साहब को हमदर्दियों ने भी बड़ा सपोर्ट किया, फिर डिजिटल मीडिया पे, सोशल मीडिया पे उनकी टीम ने बड़ा एक्टिवली काम किया। बहरहाल निचले लेवल तक फिर भी उस तरह इमरान खान का वोटर उसको वोट कास्ट नहीं कर सका। इसके बावजूद जितना वोट कास्ट हुआ वो अगर ओवरऑल देखा जाए तो कोई कहा यह जा रहा है कि 40 से 50 ऐसी जीती हुई सीटें हैं जिन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वो जीती हुई सीटें तहरीक इंसाफ से लेकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दे दी गई हैं। जिनमें राना डार वाला तो बड़ा क्लियर एक मामला था, वो आपने देख लिया। मुस्लिम लीग नून के जो बानी चेयरमैन है नवाज शरीफ साहब, वो अपनी दोनों की दोनों सीटें हार चुकी थी। वो वाला एक बड़ा मारूफ केस है। वहाँ पे रावलपिंडी इस्लामाबाद में जो सीटें थी वो सारी की सारी सीटें मुस्लिम लीग नून हारी है और सारी की सारी जीत कर उनकी गोद में डाल दी गई हैं। कराची में यही मसला हुआ, MKM को ऑब्लाइज किया गया। तो ये सारे मामला और फिर ये इतनी भूडे तरीके से किया गया है कि इसका अगर आप देखा जाए तो इसका कोई नतीजा नहीं निकलना। ये अल्टीमेटली सारी सीटें मुड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ आ जानी है। उसकी वजह यह है कि 45 फॉर्म नंबर जो उसके हिसाब से तो ये सारे लोग जीते हुए हैं। 47 जस्ट एक रजिस्ट्रेशन, एक सर्टिफिकेट है। वो बिल्कुल इसी तरह ही है कि जैसे कोई शख्स है, आप उसे कह रहे हैं कि वो इम्तिहान में फ़ेल हो गया हो,
لیکن اس کی سفارش کر دی گئی ہو اسکول میں اور کہا گیا ہو کہ جسے ہم نے پروموٹ کرنا ہے آگے لے جانا ہے یہ گو کہ فیل ہے لیکن آپ اسے سرٹیفکیٹ دے دیں تو وہ سرٹیفکیٹ تو اسے مل جائے گا پاس کا لیکن اس کے پیپر جب بھی نکالے جائیں گے اٹھائے جائیں گے ریکارڈ چیک کیا جائے گا تو وہ فیل ہوگا. یا کوئی جیلی سند بنوا کے اگر کہیں اپلائی کر دیتا ہے تو جب بھی اس کی ویریفیکیشن کروائی جائے گی تو بورڈ میں جا کر جب اس کا ریکارڈ نہیں ہوگا یا اس کے ریکارڈ میں وہ فیل ہوگا تو پھر وہ اس کو سند آپ کو پتہ ہے سرٹیفکیٹ واپس لے لیا جائے گا فیل کاؤنٹ ہوگا. تو یہ ساری سیٹیں لوٹ کر جانی پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہی ہیں چاہے جو بھی ہو. فی الحال جو پوزیشن ہے اس پہ چونکہ وہ 99 پہ کھڑے ہوئے ہیں تو اس وقت اگر پوزیشن دیکھا جائے تو ابھی بھی ان کی سیٹیں سب سے زیادہ ہیں. اب وہ سیٹیں اگر پلٹ کر تحریک انصاف کی طرف جاتی ہیں تو پھر یقیناً ان کی سیٹس اور بھی زیادہ ہو جاتی ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب 3 دن کے اندر تحریک انصاف کے لوگوں نے کسی نہ کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہے. اب ہو کیا سکتا ہے, آپشنز کیا کیا ہو سکتی ہیں. ایک آپشن تو یہ ہو سکتی ہے کہ تحریک انصاف چونکہ رجسٹرڈ جماعت ہے الیکشن کمیشن میں اور آئین یہ کہتا ہے کہ جو رجسٹرڈ جماعت ہوگی کسی نہ کسی ایسی جماعت کو جوائن کرنا ہوگا. اس میں بعض لوگوں کی رائے یہ ہے کہ نہیں اس جماعت کے پاس کوئی نہ کوئی نشان بھی انتخابی نشان بھی ہونا چاہیے. تو جب نشان نہیں ہوگا تو وہ ان کے لیے مسائل ہو سکتے ہیں. بہرحال یہ کوئی لیگل معاملہ ہے اس پہ ابھی ڈسکشن چل رہی ہے کہ وہ کیا معاملہ ہوتا ہے. جو بھی اس کا آئے گا نتیجہ وہ تو سامنے آ جائے گا کہ کیا تحریک انصاف کے لوگ تحریک انصاف کو جوائن کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اگر تو پی ٹی آئی کو ڈائریکٹلی جوائن کرتے ہیں تو یہ تو پھر معاملہ ہی کلیئر ہو گیا, پھر تو معاملات ان کے لیے اتنے پریشان کن یا خطرناک نہیں ہوں گے. لیکن اگر اس طرح نہیں کیا جا سکتا تو پھر جو دوسری آپشنز بچ جاتی ہیں تحریک انصاف کے پاس وہ 2 آپشنز ہیں. یا تو وہ مجلس وحدت المسلمین کو جوائن کر سکتے ہیں MWM کو. MWM نے آپ کو پتہ ہے ایک سیٹ بھی ون کر لی ہے پاڑا چنار سے غالباً. اب وہ پارلیمانی جماعت بھی ہو چکی ہے, ان کے پاس اپنا نشان بھی ہے اور ان پہ اور بھی کسی طرح کے کوئی مسائل بھی نہیں ہے. پھر ان کی جو عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی لیڈرشپ کی جو کولیبریشن ہے پھر وہ قابل اعتماد ہیں. یہ ساری چیزیں دیکھی جائیں تو بہتر آپشن جو تھی وہ اس وقت یہی لگ رہی ہے کہ متحدہ مجلس وحدت المسلمین کو جوائن کیا جائے. یہ جو جس طرح پاکستان تحریک انصاف نظریاتی والا معاملہ ہوتا اگر اسی ٹائم ہو جاتا تو شاید اس وقت صورتحال اور بھی زیادہ تبدیل ہو چکی ہوتی. لیکن چونکہ اس وقت یہ کرنا تھا معاملہ وہ سارا بکائی اور معاملات چل رہے تھے. اینی اس وقت جو آپشن ان کے پاس بچی ہے وہ مجلس وحدت المسلمین ایک بہترین آپشن ہے. لیکن اگر مجلس وحدت المسلمین کو جوائن نہیں کرتے تو پھر دوسری آپشن جو بچ جاتی ہے وہ صاحب زادہ حامد رضا صاحب کی جماعت ہے سنی اتحاد کونسل کے نام سے. وہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ سے آزاد لڑے ہیں. اس وقت ٹکٹ تو نہیں تھا, آزاد ان کی بیک اپ سے ان کی سپورٹ سے لڑے ہیں. تو الیکشن وہ جیت چکے ہیں, اسمبلی میں بھی وہ پہنچ چکے ہیں. تو دوسری آپشن وہ جو ہے وہ صاحب زادہ حامد رضا والی ہو سکتی ہے. حامد رضا بھی ایک مضبوط شخصیت ہیں, ان کے ساتھ بھی کسی قسم کا دباؤ یا کسی قسم کے معاملے میں انہیں جو ہے وہ ڈیریل نہیں کیا جا سکتا. تو دوسری آپشن یہ ہو سکتی ہے. اگر تحریک انصاف یہ کام کرتی ہے تو اس کے بعد جو اسپیشل سیٹ ہوں گی, جو خواتین کا کوٹا ہوگا, اقلیتوں کا کوٹا ہوگا, وہ ساری اسپیشل سیٹس جو ہیں وہ حاصل کر لے گی. لیکن اگر یہ آزاد ہی رہتے ہیں تو آزاد ہونے کی صورت میں اسپیشل سیٹس جو ہیں وہ تحریک انصاف حاصل نہیں کر پائے گی, جس کی وجہ سے ان کا وزن جو ہے وہ تھوڑا کم رہے گا. اب اگر یہ لے لیتی ہے مطلب کسی پارٹی کو جوائن کر لیتی ہے اور اسپیشل سیٹس ان کو مل جاتی ہیں تو کوئی فگر میں اگر جائیں تو یہ کوئی جا کے میرا خیال ہے 135 تک آلموسٹ ان کی ٹوٹل سیٹس بنتی ہیں تحریک انصاف کی. 130 کے قریب میرا خیال ہے بنے گی ٹوٹل, کیونکہ 272 ہیں اور اس کے اوپر جو ہے پھر وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ آنی ہے ایوریج کے ساتھ ملنی ہے. تو اس میں تقریباً یہ 30 کے قریب یا 130 یہاں تک یہ پہنچے گی, 135 تک بھی جا سکتے ہیں. اگر یہ پوزیشن ہوتی ہے تو اس کے بعد پھر اگلا مرحلہ شروع ہو جائے گا. وہ یہ ہوگا کہ جن لوگوں نے اس وقت ریکاؤنٹنگ کے لیے کی ہے اس میں اگر کوئی سیٹ ان کے واپس آ جاتی ہے تو ٹھیک, اگر نہیں بھی آتی تو ٹریبیونل میں جائے گا, آگے کیس عدالتوں میں جائے گا. تو عدالت میں جا کر آپ کو پتہ ہے کہ جیسے ہی فارم 45 کو ٹریس کیا جائے گا تو بہت ساری سیٹیں جو ہیں وہ پھر پلٹ کے عمران خان کی طرف آ جائیں گی اور ایبسلوٹلی حکومت کی اتنی سیٹیں کم ہو جائیں گی. حکومت کی اس وقت جو پوزیشن ہے وہ تقریباً 147 سیٹس ہو چکی ہیں. جو پرانی PDM تھی اس ساری جماعتوں کو اگر ملایا جائے تو وہ تقریباً 145 سیٹس اس وقت ہو چکی ہیں. تو اس حساب سے وہ حکومت بنانے کے تو اس وقت ہو چکے ہیں قابل. لیکن اگر پاکستان پیپلز پارٹی ان کو سپورٹ نہیں کرتی اور پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کینڈیڈیٹ یا دوسرے الفاظ میں تحریک انصاف کو اگر جوائن کرتی ہے, اور تحریک انصاف کو جوائن کرنے کی 2 ریزنز ہو سکتی ہیں, 2 طریقے بھی ہو سکتے ہیں, تو جوائن کرتی ہے تو پھر یقیناً حکومتی پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کی حکومت بن جائے گی. اور PDM یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ بہرحال PDM کی حکومت بنتی بھی ہے تو بعد میں جو سیٹیں ان کی طرف لوٹ کے آئیں گی کیس جیتنے گے اس کے بعد, تو پارلیمانی پوزیشن جو ہے وہ حکومت جو بن چکی ہوگی PDM کی حکومت اس کی کمزور ہو جائے گی. اور اس وقت پھر پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اتنی بڑی تعداد ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ 50 کے قریب آلموسٹ ایسی سیٹیں ہیں جن پر دھاندلی کی گئی ہے. لوگ تو خیر 80 کے قریب بھی کہہ رہے ہیں, لیکن 50 بھی اگر ہو تو وہ اگر تحریک انصاف کی طرف آ جاتی ہیں تو آٹومیٹکلی حکومت جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی, حکومت گر جائے گی اور پاکستان تحریک انصاف گورنمنٹ میں آ جائے گی.
اب یہ اگلی سچویشن ہو سکتی ہے، لیکن تحریک انصاف کو فوراً کیا کرنا چاہیے؟ تحریک انصاف کے لیے فوراً جو معاملہ ہے وہ مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ کچھ ایسی کمٹمنٹس ہو جاتی ہیں کہ عمران خان کے اوپر جو جھوٹے کیس بنائے گئے ہیں وہ ختم کیے جائیں، ان کی لیڈرشپ کو باہر لایا جائے، ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملے، ان کو ان کے جو کینڈیڈیٹس پر جو کیس بنائے گئے ہیں، جو لوگ ان کے بزنس کاروبار، اگر یہ سارے معاملات ان کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنا پڑتا ہے تو یہ بہترین چوائس ہوگی۔ اس میں پاکستان پیپل پارٹی کی وزارت عظمیٰ بھی مل سکتی ہے، یا پھر آصف علی زرداری صاحب بھی اگر چاہیں اپنے لیے بھی ان کے لیے شاید یہی بہتر ہوگا کہ وہ بجائے اس کے کہ اپنا وزیر اعظم لانے کی بجائے تحریک انصاف کا وزیر اعظم لے آئیں اور خود جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کر گورنمنٹ کریں، اور کسی بھی اوپر والی سیٹ پہ جیسے پچھلی مرتبہ پریزیڈنٹ بن گئے تھے تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو اگر اس طرح بھی معاملہ ہوتا ہے تو یہ بھی الٹیمیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے لیے فائدے میں ہے۔ لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، میرا آج بھی یہی اس پہ بھی میرا تبصرہ یا میرا نقطۂ نظر یہی ہے کہ جو بھی حکومت بنے گی، خواہ وہ پاکستان پیپل پارٹی اور تحریک انصاف کی بنے گی، قدرے بہرحال مضبوط ہوگی، خواہ وہ پی ڈی ایم کی بنے۔ سال 15 مہینے اور 2 سال سے اوپر یہ نہیں جائے گی دونوں صورتوں میں۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف اور پیپل پارٹی کی اگر حکومت ہوتی ہے تو وہ زیادہ تھوڑی قدرے مضبوط ہو سکتی ہے ایز کمپیئر ٹو پی ڈی ایم۔ اگر وہ 15 مہینے چلتے ہیں تو یہ 2 سال تک چل جائے گی۔ باقی صورتحال جب بھی واضح ہوگی میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ وسلام۔